السلام علیکم ناظرین کرام، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آئینی بینچ کی جانب سے تحریک انصاف کی ریزرو سیٹوں سے متعلق فیصلہ دیا گیا۔ پی ٹی آئی نے دوبارہ سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ابھی تک کورٹ آف دا آرڈر نہیں آیا، آرڈر آف دا کورٹ نہیں آیا، 13 ججز کا دستخط شدہ فیصلہ نہیں آیا، کیونکہ ابھی تک 13 ججز کا دستخط شدہ فیصلہ نہیں آیا۔ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئینی اور قانونی طور پر اس وقت تک کوئی فیصلہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا۔ اس وجہ سے پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے، چونکہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی یہ پہلے ہی بندوبست کر کے گئے تھے کہ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ اس طرح 13 ججز کے ساتھ فیصلہ سنا دیں گے اور 2 ججز کو آپ الگ کر کے کوئی فیصلہ سنا دیں گے تو یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ اپنے پہلے اختلافی نوٹ میں یہ لکھ گئے تھے، اس کی تفصیلات میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ پھر الیکشن کمیشن نے ایک تو میڈیا پر تنقید کی ہے، اور ناظرین کرام یاد رکھیے گا، آپ جو الیکشن کمیشن کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، آپ کو خبردار کیا ہے الیکشن کمیشن نے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ بالکل جو میڈیا پر اور عوام پاکستان میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے ریزرو سیٹوں کا فیصلہ آنے کے بعد، وہ بالکل غلط ہے۔ وہ کیوں، پہلے میں آپ کو الیکشن کمیشن کا بتاتا ہوں کہ الیکشن کمیشن نے کیا کہا ہے، پھر الیکشن کمیشن کو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ موصول ہوا ہے اس پر الیکشن کمیشن نے کیا کارروائی کی ہے، اور پھر ہم آ جاتے ہیں آرڈر آف دا کورٹ کی طرف، جو پی ٹی آئی نے ایک بالکل نیا سٹانس لیا ہے آئینی اور قانونی، جس کی بنیاد پر پھر یہ سارا معاملہ الٹیمیٹلی ریورس ہو جانا ہے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن پر ہونے والی تنقید کو حقائق کے برعکس اور بے بنیاد پروپیگنڈا قرار دیا ہے۔ سنتے جائیں اور سر دھنتے جائیں کہ ہمارا کیسا گھٹیا نظام ہے۔ ایک تو فیصلہ آیا، 1 سال اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا، 8 ججز کے فیصلے پر، اور پھر کہا جا رہا ہے جی تنقید کیوں کر رہے ہیں، ہمارے اوپر تنقید نہ کی جائے، یہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے۔ اپنے بیان میں الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ہمیشہ آئین و قانون کے مطابق فرائض سر انجام دیے۔ اب یہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق کیا فرائض سر انجام دیے۔ سپریم کورٹ نے متعدد بار الیکشن کمیشن کے موقف کی توثیق کی ہے۔ سینٹ الیکشن میں سیکرٹ بیلٹ سے متعلق موقف کی عدالت نے توثیق کی۔ ڈسکا الیکشن پر الیکشن کمیشن کے فیصلے کو سپریم کورٹ نے آئینی اقدام قرار دیا۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن پر الیکشن کمیشن کی تشریح کو بھی درست قرار دیا گیا۔ اے پی ایم ایل کی ڈی لسٹنگ کے فیصلے کو بھی سپریم کورٹ نے برقرار رکھا۔ قانون کی خلاف ورزی پر دیگر جماعتیں بھی ڈی لسٹ کی گئیں۔ پنجاب الیکشن ٹریبیونل پر لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ مسترد ہوا۔ الیکشن کمیشن کا موقف برقرار رہا۔ وہ تمام فیصلے جو قاضی اینڈ کمپنی نے دیے ماضی میں الیکشن کمیشن کے حق میں، وہ ایک گنتی پوری کی گئی ہے کہ ڈسکا الیکشن تھا، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، ملک شہزاد کا الیکشن ٹریبیونل کے حوالے سے تھا، الیکشن کمیشن کا اس سے کیا اختلاف تھا۔ الیکشن کمیشن کہتا تھا کہ یہ جج نہیں یہ جج، اور یہ جج نہیں یہ جج۔ اب یہ بھی کوئی اختلاف ہے؟ آپ ہوتے کون ہیں؟ آپ تو فریق تھے، آپ پر تو الزام تھا کہ آپ نے فارم 45 اور کو 47 میں تبدیل کیا، آپ کی ویب سائٹ پر تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں، اور 80% آپ نے فارم 47 کو بعد میں غلطیاں درست کر کے تبدیل کرتے رہے۔ آپ تو فریق تھے، فریق کیسے خود جج مقرر کر سکتا ہے؟ لیکن آپ بڑے فخر کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو آزاد ججز مقرر کیے تھے، جسٹس شاہد کریم جیسے ججز، جسٹس عاصم حفیظ جیسے ججز، ان پر تو اعتراض کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جج نہیں ہونے چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں وہ ہمارا سپریم کورٹ نے سیدھا کہہ دیں قاضی فائز عیسیٰ، سپریم کورٹ کا نام فائز عیسیٰ کورٹ رکھ دیں۔ الیکشن کمیشن کا موقف جی درست رکھا۔ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے کیس میں بھی الیکشن کمیشن کا موقف درست ثابت ہوا۔ ترجمان نے کہا کہ الیکشن کمیشن سیاسی دباؤ یا عوامی شور میں آ کر فیصلے نہیں کرتا۔ عوام پاکستان سن لیں، آپ کے شور سے کوئی فرق نہیں پڑتا، چونکہ الیکشن کمیشن نہ سیاسی دباؤ میں فیصلے کرتا ہے، نہ الیکشن کمیشن عوامی شور سے فیصلے کرتا ہے۔ ہاں، اوپر سے جو ڈنڈا چڑھا ہوا ہے اس وجہ سے فیصلے کرتا ہے، اور وہ وجہ آپ کو پتہ ہے، اس کا نام انہوں نے آئین اور قانون قرار دیا ہے۔ تو الیکشن کمیشن صرف آئین، قانون اور شواہد کی بنیاد پر فیصلے کرتا ہے، اور الیکشن کمیشن کسی جماعت یا مفاداتی گروہ کے ہتھ کنڈوں سے مروب نہیں ہوتا، اور اپنی ناکامیوں کا الزام الیکشن کمیشن پر ڈالنے کا رویہ غیر مناسب ہے۔ یہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کہا گیا کہ ہم پہ تنقید کیوں کرتے ہیں۔ ادھر کہا گیا کہ آپ ہمارے مینٹور
قاضی صاحب پر بات کیوں کر رہے ہیں؟ حالانکہ اسی 11 رکنی بینچ کے سامنے پھر جب آخر میں 10 رکنی بینچ رہ گیا، اس میں جسٹس منصور علی شاہ کی ججمنٹ کے اوپر ججز کے لکھے گئے ان کے جو مکمل انصاف دینے کے حوالے سے فیصلہ تھا، اس پر بینچ کی جانب سے اور جو درخواست گزار تھے، جو پٹیشنر تھے، ان کی جانب سے شدید تنقید کی جاتی رہی۔ وہ سب کچھ جائز تھا۔ قاضی خود بیٹھ کے سٹنگ ججز کے خلاف جو کچھ کہتا رہا، جو سابق چیف جسٹس عمرتاب بندیال کے حوالے سے وہ بولتا رہا، وہ سب کچھ جائز تھا۔ لیکن اگر قاضی کے حوالے سے بات کریں تو چیخیں نکلتی ہیں، کیونکہ پاکستان میں عدالتی نظام کی تباہی کی ایک ابتدا جسٹس منیر نے کی تھی۔ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ کم تباہی تھی۔ اب جس نظام کی ابتدا رکھی گئی ہے، جس کی بنیاد پر 26ویں ترمیم آئی، اب 27ویں ترمیم آئے گی، اس کے بانی کون ہے؟ وہ ہے قاضی صاحب۔ تو ہمیں اپنے بانی کا تو ضرور احترام کیا جانا چاہیے، ان کو تو بہت بہتر الفاظ میں یاد رکھا جا رہا ہے اور یہی کیا جا رہا ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس پہنچ چکا ہے فیصلہ، جو ریزرو سیٹس والا فیصلہ ہے۔ میڈیا نے الیکشن کمیشن کے حوالے سے یہ خبر دی ہے کہ سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کے فیصلے پر عمل درآمد کے معاملے پر پیش رفت سامنے آئی ہے۔ یہ وہ فیصلہ ہے جو آرڈر آف دا کورٹ نہیں ہے۔ آرڈر آف دا کورٹ وہ ہوتا ہے جو تمام ججز کے دستخطوں سے جاری ہو۔ یہ فیصلہ جس کو آپ نے ویب سائٹ پر موجود دیکھا، یہ فیصلہ 10 ججز کے دستخطوں پر مشتمل ہے، تو 10 ججز کورٹ آف آرڈر نہیں ہے۔ سپریم کورٹ فیصلے کی کاپی الیکشن کمیشن کو موصول ہو گئی ہے۔ میرے خیال میں تو جب ادھر آئی تھی تو پہلے ادھر بھی گئی ہوگی، بعد میں دستخط ہوئے ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم نے عدالتی فیصلے کا تفصیلی جائزہ لینا شروع کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کل تک سیاسی جماعتوں میں مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ بحال کر دے گا۔ اوکے ہو گیا۔ میرے خیال میں تو ان کو 27 جون کو ہی کر دینا چاہیے تھی، جب فیصلہ آیا تھا اسی شام کو کر دینی چاہیے تھی۔ آپ نے اس عظیم پارلیمنٹ کے 3 بڑے اہم دن ضائع کر دیے۔ الیکشن کمیشن کل تک سیاسی جماعتوں میں مخصوص نشستوں کی الاٹمنٹ بحال کر دے گا۔ الیکشن کمیشن کی قانونی ٹیم عدالتی فیصلے سے متعلق تفصیلی رپورٹ چیف الیکشن کمشنر و ممبران کے سامنے رکھے گی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ رپورٹ کی روشنی میں الیکشن کمیشن پارلیمانی جماعتوں کے لیے مخصوص نشستوں کی بحالی کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ مخصوص نشستیں بحال ہونے کے بعد قومی اسمبلی میں حکمران اتحاد کو 2/3 اکثریت دوبارہ حاصل ہو جائے گی۔ عدالتی فیصلے کے بعد اب سینٹ کی زیر التوا سیٹوں پر بھی انتخابات جلد کرائے جائیں گے۔ آپ اندازہ کریں، تھوڑا سا ان کو خطرہ تھا کہ پنجاب میں ابھی جو الیکشن ہونا تھا سینٹ کا ایک سیٹ کے اوپر، تو اس میں بھی ان کو تھا کہ کہیں پی ٹی آئی والے آگے نہ آ جائیں۔ انہوں نے وہ الیکشن ملتوی کر دیا۔ بلوچستان اور سندھ کے کروائے، جہاں ان کو تسلی تھی کہ سینٹ کے الیکشن میں جو بھی ضمنی الیکشن ہوگا وہ حکومتی اتحاد جیتے گا، جہاں 11-12 سیٹیں ہیں خیبر پختونخوا کی۔ اب مخصوص نشستوں کے بعد چونکہ ان کو مل جانی ہے مزید سیٹیں، اور اس بنیاد پر سینٹ کے الیکشن وہ اب کروائیں گے۔ آج تک وہ الیکشن نہیں کروائے گئے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ 26ویں ترمیم بغیر پارلیمنٹ کو مکمل کیے ہو گئی۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ 26ویں ترمیم کو آپ فکس نہیں کرتے، کہتے ہیں ہم کیسے فکس کریں؟ آپ مطالبہ بھی بڑا غلط کرتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں چیف جسٹس کو شامل کریں، 2 سینئر ججز کو شامل کریں۔ ان کو شامل کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم بنوائی گئی تھی، وہ نہیں شامل ہو سکتے، وہ آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے۔ وہی شامل ہو سکتا ہے جو آئینی بینچ میں ہے، تو ہم کیسے شامل کریں؟ پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن کو بھیج دیں، جوڈیشل کمیشن کرے گی۔ پھر وہ جوڈیشل کمیشن کون ہے؟ وہی حکومتی اتحاد کرے گا۔ اب مجھے بتائیں، یہ جو 7 ججز کا فیصلہ ہے، یہ 7 جج کون سے ہیں؟ 2 ججز کو چھوڑ کے 5 تو نئے ججز ہیں۔ تو اگر پچھلے 6 ججز ہوتے جنہوں نے فیصلہ دیا تھا، 8 میں سے 2 نے تو اپنی عجیب سی رائے دی ہے نا۔ انہوں نے کہا کہ یہ واپس الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ چلا جائے، الیکشن کمیشن اس کو نئے سرے سے کاغذات نامزدگی کو دیکھ کے اور ساری چیزوں کو دیکھ کے دوبارہ کرے۔ لیکن وہ کم از کم ان 7 ججز کے ساتھ تو نہیں تھے۔ ان 7 میں سے نعیم اختر افغان اور امین الدین خان کی تو ایک لینڈ مارک ججمنٹ پہلے بھی آ چکی ہے، جس پر 8 رکنی بینچ نے بڑے سخت الفاظ لکھے تھے۔ اب 5 ججز کون سے ہیں؟ وہ نئے ججز ہیں۔ اگر پچھلا بینچ ہوتا تو پھر تو تعداد پوری نہیں ہونی تھی، پھر یہ فیصلہ بھی نہ آتا۔ اب پی ٹی آئی کی جانب سے جو ایک بڑا اقدام کیا گیا ہے، سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی نے ریزرو سیٹوں کے معاملے پر سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کیا ہے۔ 3 رکنی وکلاء کی کمیٹی بنائی گئی ہے، حامد خان، سلمان اکرم راجہ اور فیصل صدیقی۔ سنی اتحاد کونسل ایک باضابطہ درخواست سپریم کورٹ میں کل دائر کرنے جا رہی ہے،
جس میں سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں آپ 13 ججز کے دستخطوں پر مشتمل فیصلہ دیں جو آرڈر آف دا کورٹ ہے، کیونکہ جو اب تک آپ نے جاری کیا ہے وہ 10 ججوں کے دستخط پر مشتمل ہے، وہ آرڈر آف دا کورٹ نہیں ہے۔ آرڈر آف دا کورٹ تمام ججز کے دستخطوں سے فیصلہ ہوتا ہے، وہ ابھی ملا نہیں ہے، کیونکہ ہم ہو سکتا ہے اس کو مزید چیلنج کریں، کسی فورم پر لے جائیں، ہمارا حق ہے۔ سب سے پہلے 13 ججز کے دستخطوں پر مشتمل فیصلہ جو آرڈر آف دا کورٹ ہے وہ ہمیں دیں، کیونکہ جو ابھی آپ نے جاری کیا یہ آرڈر آف دا کورٹ نہیں ہے، اس کی آئینی اور قانونی حیثیت نہیں ہے، یہ فیصلہ ہی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے یہ ڈکلیئر کیا ہے اور سینئر وکلاء یہ ڈکلیئر کر رہے ہیں حامد خان سمیت کہ یہ جو 10 ججز کا فیصلہ ہے یہ آرڈر آف دا کورٹ نہیں ہے، کیونکہ اس میں تمام ججز کے دستخط نہیں ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔